अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे और तमाम भाइयों के परंदे फल फूल रहे होंगे। आज 11 तारीख़ है, 5वां महीना है और 2023 है, इतवार का दिन है। और आज हम जिस मौजू पे बात करने जा रहे हैं वो अंडों से बन मादियों का इलाज है। जो मादियाँ अंडे नहीं देती उनके साथ क्या रेमेडीज़ की जाएँ या क्या मेडिकेशन दी जाए उनको कि वो अंडे दे पाएँ। और बुध से फारिग यानी अनफर्टाइल जो मेल हैं कबूतरों में, जब वो अनफर्टाइल हो जाते हैं तो उनके साथ क्या हम रेमेडीज़ कर सकते हैं, उनको क्या मेडिकेशन दे सकते हैं, उस पर हम बात करेंगे। इसके बाद आज़मूदा किस्म की जो तजर्बात से हासिल हुई हैं टिप्स, उसके ऊपर हम बात करेंगे। उसके साथ साथ हम ब्रीडिंग और नॉन ब्रीडिंग सीज़न में कबूतरों को दी जाने वाली जो खुराक है उस पर इंशाल्लाह बात करेंगे। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँच सके। कबूतर परवरी मैं अक्सर कहता हूँ कि एक फ़न है और इस फ़न को सीखने के लिए हमें जो लोग कर रहे हैं प्रॉपर एक कोर्स की या आप कह लें कि एक अच्छी ऐसी संगत की ज़रूरत होती है जिसमें हमें प्रॉपर अच्छी और एक्यूरेट प्रोसाइज किस्म की इन्फॉर्मेशन जो है वो हम तक पहुंचती रहे। तो आज हम बात करेंगे अपने पहले सवाल के ऊपर जो कि अंडों से बंद मादियों का इलाज है जी। तो देखें, जो मादियाँ अंडों से बंद होती हैं वो मुख्तलिफ़ वजूहात की बुनियाद पे होती हैं। उनमें से अक्सर वजह ये होती हैं कि कई लोग जो अच्छे जोड़े होते हैं उनसे सिर्फ अंडे लेते हैं और उनको फोस्टर्स के नीचे ट्रांसफ़र करते हैं, जिससे जो एक्सेसिव प्रोडक्टिव हो जाती है, एक कह लें साइकिल, एक्सेसिव प्रोडक्टिव साइकिल ऑफ एग्स जो है बर्ड्स का, उससे जो कैल्शियम है उसकी कमी हो जाती है फीमेल में। ये एक बड़ा अहम फैक्टर माना जाता है, जिससे फिर मादियाँ जो हैं वो अंडे देना बंद कर देती हैं। अंडे देना जब बंद करती हैं तो उनका जो आप कह लें कि वो एरिया होता है जहाँ पे अंडा बनता है, वहाँ चर्बी बनना शुरू हो जाती है। और जब चर्बी बनती है तो वो एरिया हमेशा के लिए ब्लॉकेज की तरफ चला जाता है और फीमेल अंडे देना बंद कर देती है। अब इसका क्या इलाज है, क्या रेमेडीज़ हैं और हम किस तरीके से फ़ीमेल को एक आप कह लें कि एग बाइंडिंग से प्रॉपर एग लेइंग की तरफ ला सकते हैं। तो सबसे पहले तो ऐसी फीमेल जो अंडों से बंद होती हैं उनको जोड़े में से तोड़ दिया जाता है, तोड़ देना चाहिए, अलग कर देना चाहिए। उसके बाद उनकी जो डाइट है उसमें कैल्शियम इंक्रीज़ कर देनी चाहिए। जो आसान इनटेक का ज़रिया होता है कैल्शियम का वो सिरप फॉर्म में होता है। आप कैल्शियम पी नाम का एक सिरप है, बहुत आराम से और बहुत रीज़नेबल आपको मिल जाएगा। वैसे तो वेट में काफ़ी सारे ऐसे कैल्शियम सिरप्स हैं और ऐसे पाउडर्स हैं जो आप ला के दे सकते हैं, लेकिन वो अफोर्डेबिलिटी पे डिपेंड करता है। तो अफोर्डेबिलिटी से बाहर हो जाता है। अगर आपने एक आध या दो मादाओं को वो मेडिसिन देनी है तो वो मेरे ख्याल में अनअफोर्डेबल हो जाता है। इसलिए बेटर ये है कि आप एक कैल्शियम पी सिरप जो है वो ले लें और लेने के बाद आप उसको 1 किलो पानी में 3 ढक्कन के हिसाब से उसको इस्तेमाल कराएं। बाकी आप अपनी जो अमाउंट है उसके हिसाब से आप उसको कैलकुलेटिव सी अमाउंट इस्तेमाल करा सकते हैं। इसके बाद आपकी जो फीमेल्स हैं उनको आपको 1 महीने में कम अज़ कम जो अंडों से बंद है 2 बार आपको डिवर्म करने की ज़रूरत है। डिवर्मिंग के ऊपर मैं एक मुफस्सिल वीडियो बना चुका हूँ। वैसे आपको मैं बता देता हूँ, ऑक्सफेंडाजोल आप फार्मूले में एक मेडिसिन आती है, सिर्फ वेट से ही वेटनरी जो शॉप्स होती हैं वहाँ से मिलती है, वो लें। उसका इस्तेमाल किया है, कैसे उसको आपने पानी में डाल के देना है, क्या उसकी आमेज़िश है, वो मैं एक वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक इंशाल्लाह मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जिसको देखने के बाद यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि आप कितनी अमाउंट इस्तेमाल कराएँ और कितने टाइम बाद इस्तेमाल कराएँ। उसके बाद जी आप सिरका जो होता है सेब का, जो आप होता है अमेरिकन गार्डन, जो एप्पल साइडर विनेगर जो होता है, आप उसका इस्तेमाल करा सकते हैं बर्ड्स को। वो आप जो उसकी तादाद है, वो जो डिवर्मिंग वाली वीडियो है इसमें उसके ऊपर बात की गई है, उसका आप इस्तेमाल परिंदों को हफ्ते में कम अज़ कम 1 बार कराएं उन परिंदों को जिनको डिवर्म करने की ज़रूरत है, ठीक है। उसके बाद अगर हम प्रॉपर एक जो मेडिकेशन है उसकी तरफ आएँ तो एक मेडिसिन आती है प्रोविट, ये प्रोविट जी करके भी आती है, प्रोविट एन भी आती है और प्रोविट भी आती है। इस मेडिसिन को आप 4 हिस्सों में तकसीम कर लें, छोटी गोली होती है। 3 हिस्सों में कर सकते हैं, 4 हिस्सों में कर सकते हैं। और अगर 4 हिस्सों में करें तो सुबह शाम इस्तेमाल करें। अगर 3 हिस्सों में करें तो उसको आप दिन में 1 बार इस्तेमाल करें, क्योंकि वो बहुत छोटी होती है। तो अगर आप उसको प्रॉपर डिवाइड ना कर पाएँ, ब्लेड से होगी तो वो बहुत ज़्यादा पाउडर फॉर्म में चली जाती है। तो आपके लिए उसका ये डिसीजन लेना कि ये इतनी अमाउंट अभी जा रही है और इतनी शाम को जा रही है, जो डिवीजन है
وہ مشکل ہو جاتا ہے. تو اس لیے آپ بیٹر یہ رہے گا کہ آپ اس کو بلیڈ سے, شیونگ بلیڈ سے اس کے حصے کر لیں. تو 1/4 کر کے صبح شام آپ اس کو, اس کی جو اماؤنٹ ہے وہ استعمال کرائیں, اور یہ آپ نے 10 دن کے لیے یہ استعمال کرنا ہے, اور فیمیل کو آپ نے میل سے الگ رکھنا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کی جو فیمیل ہے وہ لیٹر آن ایگز جو لینگ ہے اس کی طرف آ جائے گی انشاءاللہ. اور اب بات کرتے ہیں دوسرے سوال پہ, جو کہ ہے نروں میں انفرٹیلٹی. تو نروں کی جو انفرٹیلٹی ہوتی ہے وہ اس کی جو ریمیڈیز ہیں یا اس کی جو میڈیکیشن ہے, میڈیکیشن تو الگ ہے لیکن ریمیڈیز 95% یہی ہیں کہ آپ ان کو کیلشیم دیتے ہیں, اس کے بعد آپ ان کو ڈیورم کرتے ہیں, آپ ان کو سیب کا جو آرگینک سرکہ ہوتا ہے اس کا استعمال کراتے ہیں, ایپل سائڈر ونیگر جو ہوتا ہے. اس کے بعد آپ میڈیکیشن کی طرف آئیں تو پروویران ایک میڈیسن آتی ہے, پروویران, وہ میں انشاءاللہ ویڈیو میں ساتھ اس کو ٹیگ کر دوں گا اس کی امیج کو, تاکہ آپ دیکھ کے یو ول گیٹ ٹو نو کہ وٹ کائنڈ آف میڈیسن از دیٹ, تو شکل آپ کو پتہ چل جائے گی. اس کے بعد پروویران کو بھی آپ نے 1/4 کر کے صبح شام میل کو استعمال کرانا ہے, میل کو جوڑے میں سے توڑ دینا ہے, میل کو الگ رکھنا ہے, کم از کم 10 دن میڈیسن استعمال کرانی ہے, اور کم از کم 1 مہینہ میل کو آپ نے الگ رکھنا ہے جی, ٹھیک ہے. اس کے بعد پانی کا انٹیک پراپر کرانا ہے, اس کو ڈیورم کرنا ہے, ٹھیک ہے. اب ہم آ جاتے ہیں اپنا جو ہمارا تیسرا سوال تھا, جو تھا جی کہ ہماری بریڈنگ ٹپس جو ہیں, بریڈنگ ٹپس کے اوپر بات کرتے ہیں. بریڈنگ ٹپس کے اوپر اگر ہم بات کریں تو دیکھیں جی, جو ہمارا ایک جوڑا ہوتا ہے اس سے ہم سال کے 12 مہینے بریڈ نہیں لے سکتے, کیونکہ یہ جو آپ کے مئی, جون, جولائی, اگست 3 مہینے ہوتے ہیں, ان میں گرمی انتہا درجے کی ہوتی ہے, برسات کا موسم بھی اسی میں آتا ہے, کبوتر شیڈنگ بھی اسی موسم میں کرتے ہیں. تو جب کبوتر کریزنگ کر رہے ہوتے ہیں, کریز کرتے ہیں, شیڈنگ کرتے ہیں, تو نہ وہ اس میں کراس کرتے ہیں, نہ مادیاں انڈوں پہ بیٹھتی ہیں جی. تو وہ اس سیزن میں آپ کا کبوتروں سے بریڈ کرنا لینا میرے خیال میں وہ ایک فضول کام ہو جائے گا, کیونکہ کبوتر بریڈ نہیں کرتے اور کبوتر کمزوری کی طرف چلے جاتے ہیں, خوراک بھی نہیں کرتے, انٹیک آف واٹر بھی کم ہوتی ہے, اور مچھروں کا بھی بیچ میں معاملہ ہوتا ہے, تو آپ اس میں بریڈ نہیں لے سکتے. کئی دوست حضرات جو انحصار ہی بریڈنگ کے اوپر کر کے اس کو اپنے فائنینشیل ڈیلز یا میٹرز کی طرف لے کے جا رہے ہوتے ہیں, تو وہ مئی اور اگست کا جو مہینہ ہے, میں نے 4 مہینے بتائے ہیں, مئی, جون, جولائی, اگست. مئی اور اگست جو پہلا اور آخری مہینہ ہے, اس میں آپ بریڈ لے سکتے ہیں, لیکن جون جولائی میں بریڈ آپ بالکل نہیں لے سکتے, ٹھیک ہے. اگر لینا بہت ضروری ہے تو پھر آپ نے مچھروں سے کبوتروں کو بچانا ہے, پراپر وینٹیلیشن کا خیال کرنا ہے, اور کبوتروں کی جو نمکیات ایز ویل ایز جو واٹر انٹیک ہے اس کا آپ نے ایک خاصا خیال رکھنا ہے, ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارا جو کبوتروں کا شیڈنگ سیزن ہے. شیڈنگ سیزن میں کبوتر کو جو اس کی نلائی ہوتی ہے, جو کبوتر کا نہانا ہے وہ بہت ضروری ہے, لیکن اس نہانے کے لیے آپ کو پراپر ایک آپ کہہ لیں کہ ایک ایسا واٹر چاہیے جس میں کوئی ایسی میڈیکیشن کی بھی ہو کہ آپ کا کبوتر بیکٹیریا سے بچ سکے, اور اس میں شائن آئے, اور اس کے نئے آنے والے جو پر ہیں وہ بہت خوبصورت ہوں. تو آپ پوٹاشیم پر مینگنیٹ 100-200 کی لا سکتے ہیں, وہ اتنی مقدار میں آپ کو مل جائے گی, جسے ہم پنکی کہتے ہیں. وہ تھوڑی سی پانی میں ڈالتے ہیں آپ, ایک چٹکی بھر, تو اس سے پانی کا رنگ جو ہے وہ سیاہی مائل ہو جاتا ہے, اس سے کبوتر نہاتا ہے. کبوتر اس سے پیے تب بھی کوئی نقصان نہیں ہے, کبوتر کے پیٹ کا کیڑا مرے گا, اور نہانے سے کبوتر میں شائن بھی آئے گی جی, اور کبوتر کے اندر جو جیوی ہوگی اس سے بھی کبوتر بچ جائے گا. لیٹر آن ہم جو کبوتر کے ساتھ مکھی ہوتی ہے اور جو جیوی ہوتی ہے, جو جوئیں ہوتی ہیں, ان کا کیسے خاتمہ کریں اس پہ بھی ہم بات کریں گے, لیکن وہ اگلی ویڈیو میں کر لیں گے. اچھا, اس کے بعد ہماری جو اگلا آخری سوال ہے, چوتھا سوال, جس میں ہم بات کریں گے کہ بریڈنگ اور نان بریڈنگ سیزن میں کبوتروں کو کیا خوراک دی جائے. تو وہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جو ٹھنڈے موسم میں بریڈنگ کی خوراک ہوتی ہے اس میں ہم کون کون سا دانہ ڈالتے ہیں اس پہ بات کرنے جا رہے ہیں. باجرہ ڈالتے ہیں, اس میں ہم چنا ڈالتے ہیں, اس میں ہم گندم ڈالتے ہیں جی, اس میں ہم مکی کے دال ڈالتے ہیں, جوار ڈالتے ہیں, بھنگ دانہ ڈالتے ہیں, خورتم ڈالتے ہیں, سرسوں ڈالتے ہیں, السی ڈالتے ہیں, موٹھ ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ہمارا میزش کیا ہے, واٹ از دا کوانٹٹی آف سیڈ, یہ ہم انشاءاللہ اس پہ ایک الگ سے ویڈیو بنا دیں گے جس میں ہم ایک کوانٹٹی بتا دیں گے کہ کتنی کوانٹٹی, کیونکہ کوانٹٹی بہت میٹر کرتی ہے جی. اچھا, اس کے بعد جو ٹھنڈے موسم کا نان بریڈنگ دانہ ہوتا ہے کہ وہ جوڑے, وہ کبوتر جو بریڈنگ میں نہیں پڑے ہوئے ہوتے, جوڑوں میں نہیں پڑے ہوئے ہوتے, ان کو کیا دانہ ڈالنا ہے. تو ان کو آپ باجرہ, گندم اور چنا, یہ 3 چیزیں استعمال کرائیں گے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ آمیزش جو ہے, جو اس کی کمپوزیشن ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے, اس پہ ہم بات کر لیں گے. اس کے بعد ہم کہتے ہیں جی کہ گرم موسم کا جو بریڈنگ سیزن ہے وہ اس میں ہم اول تو گرم سیزن میں پرندوں سے بریڈنگ نہیں لینی چاہیے.
لیکن اگر آپ بریڈنگ لے رہے ہیں یا لینا چاہتے ہیں تو آپ جو دانہ بنائیں گے اس میں باجرہ، گندم، چنا، مکی کے دل، بھنگ دانہ، خورتم اور سرسوں کا استعمال کریں گے. اور اگین کمپوزیشن جو ہے وہ میٹر کرتی ہے. کمپوزیشن پہ ہم بات کریں گے، ویڈیو ہم بنا لیں گے. تو آج کی جو ویڈیو تھی میں نے پوری کوشش کی ہے کہ میں آپ کو تفصیل سے مفصل طریقے سے ایکسپلین کر پاؤں، اور میں نے ایکسپلین کیا ہے. اگر کوئی اس میں کمی رہ گئی ہو تو آپ اس میں دوبارہ پوچھ سکتے ہیں. میں انشاءاللہ دوبارہ ایک ویڈیو بنا کے پراپر سی آپ کو بتا دوں گا. میری اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، پورا دیکھیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو موصول ہو سکے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ.